अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई और उनकी अहलिया को 17 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। दूसरी तरफ एक टीवी शो में -1 के सवाल पर फवाद चौधरी ने कहा कि इमरान खान को माइनस किसके साथ करना है, यहाँ तो इमरान खान है और लोग हैं, दरमियान में तो पार्टी है ही नहीं। ये भी कहा कि हुकूमत 3 साल में इमरान खान का सियासी जवाब नहीं बना सकी। क्या कहेंगे? ये बुनियादी तौर पे फवाद चौधरी ने तीनों बातें ठीक की हैं। पहली बात तो ये है कि ये सब एक्सपेक्टेड था जो आपने बोला है, या यूं कह लो कि कम से कम ये हैरान कुन हरगिज़ नहीं है। अच्छा, बाकी जो बातें फवाद ने की हैं वो बिल्कुल ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि सदा तो भुट्टो को भी हुई, जिला वतनी नवाज शरीफ में भी काटी, तो क्या इससे पीपल्स पार्टी या नून लीग ख़त्म हो गई? अगर हुई, नून लीग अगर बिल्कुल गहना गई है, या पीपल्स पार्टी भी, अब मेरा ख्याल है कि इट्स नॉट गोइंग टू टेक वेरी लॉन्ग, वो सुकड़ चुके हैं पहले बहुत बुरी तरह, तो ये उनके अपने करतूत हैं। आप बाहर बैठ के किसी को प्लस और माइनस नहीं कर सकते। और एक और बात, या एक एक्सेप्शन है पाकिस्तान की तारीख में, वो है नवाज शरीफ। अदरवाइज जब तक कोई पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टी वो वायबल नहीं होती तो उन्हें हाथ नहीं पवांदा कोई भी। समझ गए हो? ये एक बेसिक सी बात है। अच्छा, हुकूमत सियासी जवाब नहीं दे सकी तो इस हुकूमत के पल्ले है क्या? किया क्या है इन्होंने? आपके आइंदा सवाल जितने भी हैं अगले मैंने सारे देख लिए हैं, उनमें क्या है सवाए पै दर पै हजीमत के, शिकस्त के, एम्बैरसमेंट के, जो IMF से वार्निंग्स आ रही हैं इधर उधर, तो ये इन बेचारों ने क्या जवाब देना है? कारकर्दगी खामोश जवाब होती है। बुनियादी बात यह है कि जहां अवाम के साथ मामलात हों, वहां ये जो बात इस मुल्क में फैशन है, अजीब से अजीब वैसे लफ्ज आते हैं, उसको चबाना शुरू कर देते हैं जाहलों की तरह। नैरेटिव वो नैरेटिव की एक हद होती है। नैरेटिव एक साइंस है। एक भूख मरता हुआ आदमी पूरी दुनिया जहान के नैरेटिव्स उठा के ले आया, उसको कायल कर सकोगे तुम कभी? तुम भूख से नहीं मर रहे? क्या फजूल बात है, अहमकाना बात है। तो इसी तरह का हुकूमतों की कारकर्दगी, अच्छा बुरा, पॉपुलैरिटी, इसका ताल्लुक नैरेटिव्स और वारदातों से नहीं होता। वारदातें चलती हैं कुछ महीने, कुछ साल, उसके बाद वो एक्सपोज हो जाते हैं, खत्म हो। चारों सूबों की जंजीर कहाँ गई? अब उस जंजीर इतनी मजबूत थी कि उसको पिघलते पिघलते वक्त लगेगा। आई पर्सनली फील अनदर फ्यू ईयर्स देयर विल बी नो पीपल्स पार्टी। अच्छा, अब कल की बात है, कल के प्रोग्राम में मैंने कहा था कि ये जो भी एक राउंड खेला गया है हिंदुस्तान के साथ, फौज ने एक इदारे के तौर पे अपना काम कर दिया, तुम भी कुछ करो। उसको दुनिया ने माना, को थोड़ा नैरेटिव सी नहीं, तुम्हारा अमल था, तुम्हारी परफॉर्मेंस बोली। ये जो वो चमचे कड़चे बोलते रहते हैं ना कुछ सियासतदान, हमने तुमने क्या हुए, एक लफ्ज भी ना बोलता पाकिस्तान का कोई आदमी, पूरी दुनिया, कोई नैरेटिव नहीं। आपका अमल आपका नैरेटिव होता है। तो इतनी देर से ये चिमटे हुए लोग हैं। तो अच्छा, दूसरा है फवाद चौधरी जो कर रहा है ठीक है, लेकिन वो क्या कहते हैं, लगे रहो मुन्ना भाई वाली बात है। शाह महमूद कुरैशी की रिहाई पे PTI का सोशल मीडिया उन पे तनकीद कर रहा है, जिसकी मजम्मत करना चाहिए। उसकी वजह है कि मैं नहीं जानता, लॉ मेरा फील्ड नहीं है। चौधरी परवेज लाई और शाह महमूद कुरैशी ने PTI के लिए जिस तरह काम किया, जो कुर्बानियां, खास तौर पे चौधरी परवेज लाई तो इज अनवेल, क्या वो तो करना चाहिए। अगर एक आध बंदे की, तो उसको मेरा कोई लेना देना नहीं है शाह महमूद कुरैशी के साथ, कतन नहीं। तो लेकिन ये नावाजिब बात है। बाकी ये तुम्हारा यही कुछ है, वो हो गई, कैद हो गई, फलां हो गया, टमकां हो गया, उसके अलावा आपके पल्ले क्या है? आपकी सियासत क्या है? कब क्या थी? मैं तो हमेशा कहता हूँ यार, मुझे कायल कर लो, मेरी जान छुट जाए। मैं हमेशा एक खुद साख्ता अजियत में मुब्तला रहता हूँ।
میرا تو ذاتی کوئی پرابلم نہیں، کرتا رہتا ہوں، عجیب عجیب خبریں، چوریاں، ڈاکے، ماں مار دی، پیو مار دیا، خودکشی کر لی، فلانا. تو ظاہر ہے وہ تو بہت ہی بے غیرت ہوگا کہ جس کی اپنی زندگی اگر کمفرٹیبل ہے، شانت ہے، تو اس کو ارد گرد دیکھ کے وہ تلملائے نہیں. بہرحال آگے چلو آپ. ٹھیک ہے سر صاحب، نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. بنگلہ دیشی طالب علم رہنما عثمان ہادی کے قتل کے بعد ڈھاکہ سمیت مختلف شہروں میں پرتشدد مظاہرے ہیں. بھارتی نائب سفیر کی رہائش کا بھارت نواز میڈیا کے دفاتر سمیت عوامی لیگ کے دفتر شیخ مجیب کا گھر نظر آتش کر دیا گیا. ٹھیک ہے، تنگ آمد بجنگ آمد یہ باز ہی نہیں آ رہا ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے، یہ بھارت والا جو معاملہ ہے نا، دیر از سم تھنگ رانگ ود دیم، اور شاید یہ ان کا سروائیول اسی میں ہے. ہم باہر بیٹھے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ یہ چنڈالوں کا چنڈال چوکڑی ہے، ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، لیکن ان کا سروائیول ہے. بیرون ملک سکھوں کو، سکھ رہنماؤں کو قتل کروانا، بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیز کے بندے بھیج کے یہ اس کو عثمان، اب یہ ڈھکی چھپی بات تو نہیں رہ گئی. انڈیا کو معلوم ہے کہ پاکستان بنگلہ دیش دفاعی معاہدہ تقریباً اسی طرز پہ ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے جیسا ہمارا سعودی عربیہ کے ساتھ ہے. اگر یہ ہو گیا تو بھارت کی تقریباً موت یا فالج سمجھو. آپ ہی کے پروگرام میں کافی عرصہ پہلے میں نے ایک بات کی تھی کہ میں جہانگیر مرغلا ہوتا تھا لائل پور میں اور میرا ایک مرحوم دوست سعید، ہم وہاں سے کھا کے نکلے تو لوگ دیکھا رو رہے تھے، تو پتہ لگا کہ جی فال آف ڈھاکہ، یہ گھنٹہ گھر کے پاس تھا لائل پور. ہم نے ابھی 15-20 منٹ پہلے کھانا کھایا تھا، ہم دونوں دوستوں کا نا ومٹنگ کر کے برا حال ہو گیا. اچھا، تو ظاہر ہے ایک تکلیف. میرے کلاس فیلوز رہے ہیں، ہاسٹل فیلوز رہے ہیں بے شمار بنگالیز، کوٹا تھا ان کا، اچھا انڈر گریجویٹ کی اسکیم میں. تو ظاہر ہے ایک دکھ اور افسوس بھرے کو ہوا، مجھے بھی ہوا. مجھے اب خیال آتا ہے، آپ کے پروگرام میں میں نے کہا تھا کہ شاید فال آف ڈھاکہ بلیسنگ ان ڈسگائز. ڈھاکہ تو کہیں نہیں گیا نا، بنگلہ دیش مل گیا، کوئی گل نہیں. جڑواں بھائی بھی ہوں تو ان کے نام تو علیحدہ علیحدہ ہی ہوتے ہیں نا، تو خیر ہے. اب ہندوستان اس لیے بھی بہت پریشان ہے کہ اگر دفاعی معاہدہ ہو گیا تو دو پاٹن کے بیچ یہ جو غلیظ اناج ہے نا، میں ایک مینٹالٹی کی بات کر رہا ہوں، بھارت کی نئی پس کے رہ جائے گا. میں نے تو کہا ہے. اچھا، یہ بات میں نے آپ ہی کے پروگرام میں کافی ہفتے پہلے کہی تھی کہ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ یہ قدرت کا کوئی بہت بڑا فیصلہ تھا جو ہم جیسے چبلوں کی سمجھ میں نہیں آیا. وہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے، دفاعی معاہدہ ہو، ایٹمی طاقت ہے، ان کو بھی پوری طرح تگڑا کرو جتنا کر سکتے ہو. اس کے بعد بنگالی کا ہے یا آپ جانتے نہیں، یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو کچھ ہوا ہے، سمجھ نہیں آتی وہ کس قسم کے لوگ ہیں. میں نے تو 5 سال دن رات ان لوگوں کے ساتھ پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس کے ہاسٹل نمبر 1 میں گزارے ہم نے. تو یہ بلیسنگ ان ڈسگائز والی بات ہے. بھارت کا بنگلہ دیش سے مکمل طور پہ کریا کرم ہو جائے، پاکستان بلکہ اگر کوئی غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں ان کا ازالہ کرے. دو بھائی ہیں، علیحدہ رہتے ہوں، بے شک تگڑے ہوں، بیچ میں ہو دشمن تو سبحان اللہ. اگین یاد رکھنا، جب میں بھارت کی بات کرتا ہوں تو بھارت کو نہیں، یہ ایک مخصوص مائنڈ سیٹ ہے جس سے مجھے نفرت ہے، نہ بھارت سے نہ بھارتیوں سے. میرا تو صدیوں پہ پھیلا ہوا ماضی ہے وہاں بھائی. چلو، بالکل درست کہا. نیکسٹ خبر. اخباری رپورٹ کے مطابق آئی ایم ایف نے درآمدی ڈیٹا میں $35 ارب کے تضادات پائے جانے کے بعد پاکستان پر شماریاتی اصلاحات کی شرط عائد کر دی. دوسری طرف موجودہ حکومت کے ابتدائی 20 مہینوں کے دوران قرضوں میں 12,169 ارب روپے کا ریکارڈ اضافہ ہوا. وفاقی حکومت کے قرضوں میں اضافہ مارچ 2024 سے اکتوبر 2025 کے دوران ہوا. سبحان اللہ، انہیں تو پنگڑے نہیں رک دے. یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اشاریہ بکواس. یہ وہی بات ہے نا، شماریاتی اصلاحات یہ کیا ہیں؟
इशारिये होम मेड घर बैठ के बनाई जाते, इशारिये खुशखबरियां सुनाई जाते। ओ भाई, लेट द पीपल ऑफ दिस कंट्री से कि वी आर हैप्पी, और से करने की भी जरूरत नहीं है। आसूदगी चेहरों पे दिखाई देती है, झूठे हैं। और याद रखना, वो जाहिर है वो तो एक टेक्निकल इतना खौफनाक इदारा है, वो तो एक अपनी हदूद के अंदर रह के बात करते हैं। पाकिस्तान में सिर्फ शुमारियाती इस्लाहात नहीं, और खुदा का वास्ता होश करो, तुम्हारे तालीमी निज़ाम से लेके, मैंने रिसेंटली एक किताब पढ़ी है, अगली बार याद कराना, वो एक ऐसे बंदे की आप बीती है, पता नहीं उसका चौधरी अब्दुल गफूर नाम है, जो पहले फौज में सिपाही भर्ती हुआ, फिर मेहनत की, काम किया, ये किया, पीसीएस किया, और बतौर डिप्टी कमिश्नर रिटायर हुआ। खुदा की कसम इतनी मोटी किताब है, मुझे पता नहीं कहाँ मुझे हाथ लगी है, कुछ गिफ्ट कर गया है, मुझे नहीं पता। मैं जितनी किताबें खरीदता नहीं हूं इतनी, जितनी मुझे इधर उधर से भेज देते हैं लोग। खुदा की कसम, ये पूरे का पूरा निजाम गटर से बदतर है, गटर से। इसकी गलाजत, इसकी बदबू, इसकी इंतजामिया। एक साबक डीसी, अब वो वकालत कर रहा है वो आदमी, चौधरी अब्दुल गफूर, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। अगली बार मैं तुम्हें दिखा दूंगा किताब का, पढ़ के देखो। शुमारियाती तो एक चीज है, यहां केड़ी आती जाती, सारा कुछ माइक्रो मैक्रो लेवल पे इस्लाहात की जरूरत है। जो उठाओ गंदगी का ढेर है, बल्कि जितना उठाओगे उतना ही बदबू बढ़ती जाएगी। कर्ज पे कर्ज, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बना रहे हैं। इस हुकूमत का खुलासा एक लीडिंग अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक IMF ने कहा कि पाकिस्तान की माशी कमजोरियां बदस्तूर मौजूद हैं। यह अखबार की सुर्खी सुना रहा हूं, इथे गपौड़िए बैठे हैं, इशारिये ने खोखले दावे, खत्म ही नहीं हो रहा। अब गपौड़िए लगे ने, वो जरूरत नहीं है भाई। अगर कोई इंप्रूवमेंट है, इकोनॉमी समझ, ये सवाल ही नहीं पैदा होता। पाकिस्तान एक ऐसा बर्तन है जो नीचे से नहीं ऊपर से भी लीक कर रहा है। नॉर्मली ये होता है ना कि वो मटका है, मट्टी है, जो भी है, देग है, वो नीचे से लीक कर रही, ये दो तरफ से लीक कर रहा है। ये मैं फिर कह रहा हूं, पाकिस्तान को जानना हो, एक किताब काफी है। और उस बंदे को रिटायर हुए को 100 साल नहीं हो गया, अब वो बतौर लॉयर काम कर रहा है, रिटायर्ड एज अ डिप्टी कमिश्नर, स्टार्टेड हिज कैरियर फौज में एक सिपाही के तौर पे। क्या बंदे ने साढ़े चढ़ दो, साढ़े मुखालिफ ने इन्होंने तुम दियो, लो 1001 वाकया उस किताब में नामों के साथ मौजूद है। खुदा की कसम, ये जराइम पेशा लोगों का हजूम इकट्ठा हुआ है। बेशक। चलो जी, नहायत बदकिस्मती हसन साहब। दूसरी तरफ कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ओवरसीज़ में इंकशाफ हुआ है कि भीख मांगने पर मुख्तलिफ ममालिक से हज़ारों पाकिस्तानी डिपोर्ट हुए हैं। सऊदीया 24,000, दुबई 6,000, अजरबैजान 2,500, सयाहत के लिए कंबोडिया और बर्मा गए 14,500 शहरी वापस नहीं लौटे। जाली फुटबॉल टीम में लंगड़ा शख्स जापान चला गया। DGFIA के मुताबिक रवां साल 51,000 मुसाफिर ऑफलोड किए गए हैं। देखो बात सुनो, ये इन्होंने जो कहा इसको तो छोड़ो। आपके प्यारे वजीर आजम ने खुद पता नहीं किसी खलीजी मुल्क में खड़े होकर कहा था कि आप ये समझ रहे होंगे कि मैं आपसे कुछ मांगने आया। ठीक तो टॉप तो शुरू होता, ग्लेशियर्स अगर जहरीले होंगे तो नदी नालों में पानी जहरीला होगा। अवाम अपने हुक्मरानों का अक्स होते हैं, दूसरी तरफ भिखारियों की किस्में होती हैं। बुनियादी सी बात ये जो आप देखो, और एक और बात, मेरी किताब है, मैं अक्सर उसका हवाला देता हूं। उसका एक जुमला है कि जहां आइन टूटता है
ऊपर आइन टूटेगा, नीचे पब्लिक इशारा तोड़ेगी। ये इसका ये ट्रैफिक टूट फूट का कारोबार। जितनी गलाजत हमारी सियासत में है, फिर वही किताब, एक किताब, वो इतनी मोटी किताब, बंदे की आप बीती है एक पीसीएस ऑफिसर की, सवाए उसमें गलाजत, गंदगी, बदबू के, जिल्लत के, रुसवाई के। दुख होता है कि यार ये अंदर से इतना, हालांकि मुझे पता है बदबूदार है, गंदा है, गलीज है, लेकिन मेरे फरिश्तों को भी अंदाजा नहीं है सिस्टम इतना गलीज है। इसलिए चलो ये DGFI 51,000 फलाने टमकाने ऑफलोड, मुल्क दे विच जेड़े बैठे हो भी ऑफलोड हुए ने। मुझे एक बात बताओ कि जी इतने बेरोजगार हैं, इतने बच्चे स्कूल से बाहर हैं, ये कौन है? ये ऑफलोड हुआ हुआ मटीरियल है सारा। बेशक पिछले प्रोग्राम में मेरा ख्याल आपने बात की थी कि कितनी फीसद पाकिस्तान की, कितने फीसद दौलत, जब मैंने कहा था कि माशरा तो है ही माश से, वो माशरा है ही नहीं जिसमें माश की मुनसिफाना तकसीम नहीं है। खत्म हो गई बात। ये सब एक चुड़ैल है, उसके अंडे बच्चे हैं सारे, गदागर फड़े गए, चोर फड़े गए, फलाना हो गया, हो गया, वो सारा कुछ बात एक ही है, वही आप बीती वाली। जी आगे चलो। नेक्स्ट टॉपिक। सुल्तान मोहम्मद गोल्डन ने तवील फासले तक रिवर्स ड्राइव में रिकॉर्ड तोड़ दिया। रिकॉर्ड तोड़ने पर शायकीन ने सुल्तान मोहम्मद गोल्डन को भरपूर दाद दी। क्या तबसरा करेंगे? तबसरा क्या है, शायकीन मासूम होंदे है, दाद का दी दी उन्होंने। सुल्तान मोहम्मद गोल्डन ने पाकिस्तान की सही नुमाइंदगी की है, रिवर्स में रिकॉर्ड तोड़ा है, रिवर्स में जाने का। उसको फर्जंदे पाकिस्तान का खिताब दो। उसने पाकिस्तान का तारुफ कराया रिवर्स में। 78 साल से रिवर्स में ही जा रहे हो ना। ये दे कर दाने ओदे कमले भी सियाने, भूखे नंगे ये वो, बाकी हम ये काम तो वो काम तो फलाना टमकाने क्या है। रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। सुल्तान गोल्डन ने तो एक बार ही रिवर्स तोड़े हैं। सुल्तान गोल्डन ने पाकिस्तानी सियासतदानों का इज्तिमाई चेहरा बेनकाब किया है। हसन इकबाल ने पिछले दिनों कहा था 40 साल से वहीं खड़े हो, 40 साल थे। रिवर्स गियर लगा हुआ है बहुत पहले से। और आखिर पे एक बात सुनो सुल्तान गोल्डन के लिए। मैं एक नवाब को किसी ने कहा कि जी फला बंदा बड़ा बाकमाल है फलाना। उन्होंने कहा की होया? उन्हें कहा जी उसकी आंखों पे 10 काली पट्टियां बांध दें, वो सुई में धागा डालता, बिल्कुल कवर्ड चेहरा, और 100 बार भी डालेगा एक बार भी मिस नहीं होगा। नवाब साहब ने कहा यार ये तो मुमकिन नहीं है। तो जिसकी आंखें हों वो भी एक आध दफा मिस कर जाता है। उन्होंने कहा जी नहीं, बंदा आ गया। नवाब साहब ने देखा वो अच्छी तरह बांध बूंद दी काली पट्टियां, सुई पकड़ा दी धागा। उसने को 100 बार किया, एक बार भी मिस नहीं किया। सुल्तान बहुत शॉक्ड, नवाब साहब या जो भी था वो, चलो सुल्तान ही लगाओ सुल्तान मोहम्मद गोल्डन। उसने कहा कि इसको ना 1000 तलाई सिक्के या दीनार वगैरह। वो बड़ा खुश हो, अपना कोरनश वगैरह बजा लाया, जो भी करते हैं चमचागिरी उल्टे कदमों की। जब बिल्कुल दरबार से बाहर निकलने लगा उसने कहा रुक जाओ जरा, वापस आओ। वो आया, उसने अपने बंदे को कहा इसको अब 1000 दीनार दिया था, अब इसको 176 मारो। वो तो रोने वाला हो गया। उन्होंने कहा आका हुणी मैनू इनाम दिता, हुणी क्षेत्र उन्होंने कहा इनाम दिता है तेरे काम का, लेकिन उल्लू दिया चरखिया तू महारत हासिल भी की थी ते कादेज की थी। यानी कितना वक्त तुमने कितना रियाज किया होगा, सुई बगैर अखा बंद कर गई या तो तुमने मेहनत की भी तो किस काम में की। सो रिवर्स करके उसने तो खैर अच्छा काम किया है, तारुफ करा दिया है हमारा। सुभान अल्लाह। सुल्तान गोल्डन साढ़े सुल्तान भी हो जाए ने, सुल्तान गोल्डन वर गई ने, गोल्ड बार सुल्तानी अंदर। हाँ ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट।
ویلکم بیک. حسن صاحب, روٹین کی خبروں سے ہٹ کر سوال ہے, عروج اور زوال میں کیا فرق ہے؟ دیکھو مریم, اب یہ سمجھنے کی بات ہے, شاید مشکل ہو. دیکھو بات سنو, یہ دونوں جڑواں ہیں, ٹوین بردرز یا سسٹرز جو بھی کہہ لو. جیسے بچے کی پیدائش کے ساتھ ہی اس کی موت پیدا ہوتی ہے, اسی طرح عروج کے ساتھ ہی زوال پیدا ہوتا ہے. اسی لیے جو سینسبل لوگ ہوتے ہیں نا, دے نو ویئر ٹو پٹ اے فل اسٹاپ. کچھ بھی ہو, یہ جو مرد, اب دیکھو بات سنو, یہ ایک پاگل پن ہے. ہوتا کیا ہے زندگی میں, اٹ از ایوری بڈیز رائٹ, یہ حکم ہے ہمارے آقا کا, اپنی اولاد کو اچھی سے اچھی زندگی, یہ وہ وغیرہ, اپنے ارد گرد کا خیال جو کر سکتے ہو اس کے لیے ظاہر ہے محنت کرو. کہاں یہ بھی فرمایا کہ بھی رزق کا اتنے فیصد جو ہے وہ تجارت میں ہے, یہ ہمارے آقا کے احکامات ہیں, تو بہت اچھی بات ہے. لیکن ہوتا کیا ہے, بیمار کون ہوتا ہے؟ بندہ یو سیٹ اے اسٹینڈرڈ کہ یہاں تک میں نے آئے, اس کے بعد ریلیکس کرو, موج کرو. سانو بھی ایلن مسک جین نہیں دے رہے, ساڈے جڑے چپڑ کناتی ہیں نا بہت سارے ارد گرد, ان کو نیند نہیں آتی ہوگی ہیں ایلن مسک, اسی تو وہ کمی ہے. حالانکہ یہ نہیں ہے, زندگی میں دو چار بنیادی جو ذمہ داری ہیں ان کو نبھاؤ, اس کے بعد موج کرو, میوزک سنو, کتابیں پڑھو, دوستوں کے ساتھ بیٹھو, یا کچھ بھی نہ کرو, پہلے بیٹھ کے سوچتے رہو. چلو ٹھیک ہے صاحب, بڑی انٹلیکچوئل ٹاک کے بعد واپس آتے ہیں اپنے مسائل کی طرف. صارفین کے لیے بجلی کے نرخوں میں اضافے کا سبب بننے والی کیپیسٹی پیمنٹس میں ایک بار پھر اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. 3 ماہ میں کیپیسٹی پیمنٹس 19 ارب بڑھنے سے 500 ارب روپے تک پہنچ گئی. ممبر نیپرا کے مطابق یہ ادائیگیاں پرانے غیر فعال یا کم استعمال شدہ پاور پلانٹس کو گئیں. یہ کھ بھی نہیں ہے گا بی, یہ کچھ نہیں ہو گیا. ادھر دین والے بھی ہوئی نے تو لین والے بھی ہوئی نے, کوئی فرنٹ مین ہوں گے, کوئی یہ ایجنٹ ہوں گے, سارا سب بربادی ہے. اس جیب سے نکال کے اس جیب میں ڈال لیا, ابے دی جیب ہے, جو مرضی کرو. اور تو کوئی بات نہیں. یہ ادائیگیاں پرانے غیر فعال یا کم استعمال شدہ پاور پلانٹس کو کی گئی ہوں گی, جن کے مالکان یا چمچگان یا جو بھی ہیں وہ حکومتوں میں بیٹھے ہوں گے. پھر مجھے کتاب یاد آ گئی ریٹائرڈ ڈپٹی کمشنر کی, خدا کی قدم قدم پہ ایم پی اے نہیں جینے دیتا. ایک معمولی ایم پی اے جو جرائم یہ کرواتے ہیں زبردستی, ورنہ ٹرانسفر کرا دیں گے, ذلیل کریں گے, فلانا کریں گے, ٹمکانا کریں گے, سارا کچھ کھو کھاتے ہی. اور بات سنو, ہمیں ڈیفینیشنز تبدیل کرنا ہوگی, لیکن کرے گا کون؟ بتاؤ. اصل دہشت گرد یہ لوگ ہیں. ایک دہشت گرد ہے کتنے بندے مار لے گا بتاؤ مجھے؟ 100 50 500 اسی تو مکدے ہی نہیں, 1000 5000. یہ جو نگل رہے ہیں کروڑوں کو, یہ دہشت گرد نہیں ہیں, یہ مرججین ہیں. ٹائیاں چڑھائی پھر دے ہے انہیں لئی. ٹریفک سگنلز جڑے وہ بھی بند کر دیتے جاندے ہیں, ٹریفک انہاں لئی روک دیتی جاندی ہے, تقریراں انہاں دیاں سنیاں جاندیاں, تو فلانا ٹمکانا. خدا کا خوف کرو, اور تمہیں تو دہشت گرد ڈیفائن کرنے نہیں آئے. دہشت گرد وہ ہیں جن کی وجہ سے کروڑوں بچہ سڑکوں پہ ہے, اسکولوں کی بجائے. ختم. دہشت گرد کتنا کا مار لے گا بتاؤ مجھے؟ یہ نسلیں ختم کر دیتے ہیں, یہ ان کو بھی مار دیتے ہیں جو بھی پیدا نہیں ہوئے. لیکن نہیں, ہماری ایک اپنی دنیا جب تک چل رہی ہے چلتی رہے. چلیں بالکل ٹھیک ہے. نیکسٹ خبر. مسابقتی کمیشن آف پاکستان نے کارٹل بنا کر قیمتیں بڑھانے پر پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن پر جرمانہ عائد کر دیا. اعلامیے کے مطابق پولٹری ایسوسی ایشن کی درخواست پر جرمانہ 5 کروڑ سے کم کر کے 2.5 کروڑ کر دیا گیا. یہی بات کر رہا ہوں میں ابھی. آپ کا اگلا سوال بھی یہ ہوئی ہے, یعنی اس مافیا کا جرمانہ آدھا ہو گیا. کیوں؟
کسی کو کال لسٹ نکال کے دے اس بزنس کے ساتھ کن کن کا تعلق ہے، ختم. اور کمینگی کی آخری انتہا دیکھو، ان کے چھوٹے پن کی انتہا. یعنی ٹوٹل 5 کروڑ کیا اوقات ہے؟ پولٹری ایسوسی ایشن 5 کروڑ جرمانہ، اس کو بھی ادا کرا رہے ہیں. اور ان کا عام آدمی کا بجلی کا بل کاٹ دیتے ہیں، ٹھیک ہوتا ہے. اور عام آدمی ڈیزرو بھی یہی کرتا ہے. جو بندہ اپنے حق کے لیے کھڑا نہیں ہوتا، آواز نہیں اٹھاتا، پروٹیسٹ نہیں کرتا، ان مارو چھتر. میری اب وہ آہستہ آہستہ میرے اندر وہ ہمدردی نا ان کے لیے مرتی جا رہی ہے. دے ڈیزرو اٹ. اور کمینگی کی انتہا دیکھو. یہ تو میکرو لیول پہ اس ملک میں ہو رہا ہے، مائکرو لیول پہ اس ملک میں یہی کچھ ہو رہا ہے. لیکن تم ذرا غور کرو کہ یہ کون لوگ ہیں. 5 کروڑ آج کل اس کی کوئی اوقات ہے؟ پولٹری ایسوسی ایشن تو فلانا، وہ بھی معاف کرا لیں، ادھے معاف کرا لیں، یہاں دے ہو گئے. عوام نو کوئی معافی نہیں. اور وہ بھی ایڈے ڈھیٹ نے، آوے جاوے جاوے جاوے، جب تک سورج چاند رہے گا نانا جی تاڈا نام رہے گا. ہیں جی، واہ جی. ٹھیک ہے حسن صاحب، مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب، چینی سائنسدانوں نے چکن کا ایسا متبادل گوشت بنایا ہے جسے پروٹین کو پودوں سے حاصل ہونے والے غذائی اجزاء سمیت فنگس سے تیار کیا گیا ہے. یہ بہت پرانی بات ہے. یہ آپ نے کہا نا دلچسپ ہے، دلچسپ نہیں ہے، دلدوز ہے. ہم کتنے ڈھیٹ ہیں، سویرے اٹھ کے واش روم میں جا پڑنے ہیں. واہ، یہ فلش سسٹم ہے، فلنا ہے، تم کرنا ہے. تمہارے ہمارے جسم پہ کپڑے اپنے نہیں، خدا کی قسم خیرات کے ہیں. 25-26 کروڑ انسانوں کا 10 کھڈی آدھا ملک جلایا ہوتا. اور یہ جو بے شمار قسم کا فائبر ہے بیسیکلی ہے کیا؟ کاٹن ہے، سلک ہے، یہ وہ اس طرح کے. باقی سارا کچھ لگا پھر رہا ہے، بچے ہوڈیز اور فلانا. وہ کیا مٹیریل ہے؟ کس نے بنایا ہے؟ تم لوگوں نے ایک دوسرے کو بیوقوف بنایا بس. چاہے وہ ملی نغمے لکھ کے بنایا ہو، چاہے فضول اور لغو اور بے بنیادیں کتابیں لکھ کے بنایا ہو. اچھا، فی ایکڑ پیداوار. وہ بات سنو، تمہارا سیڈ تو تمہارا کھانا خوراک کے لیے ان کے محتاج ہوں. کو بات سنو، چکن کا متبادل بھی یاد رکھو. میں ہنسا کرتا ہوں کبھی کبھی، یہ جو ہم بڑے یوں ہیں نا، زندہ قوم ہیں اور فلاں ہیں، انہوں نے یہ چکنا ایجاد کیا ہوتا ہے، یا برائلر وغیرہ. تو یاد رکھو، آپ کے ماں باپ آپ کو چڑیا گھر لے جا کے دکھاتے کہ بیٹا یہ مرغی ہے، یہ مرغا ہے. اور ہمارے اسلاف کبھی یہ کھایا کرتے تھے. تمہارے جسم پہ کپڑا اپنا نہیں ہے، تمہارے ہاتھ میں فون اپنا نہیں ہے، تمہارے کمرے میں روشنی اپنی نہیں ہے، تمہارے ٹوائلٹ میں پانی اپنا نہیں ہے. اے نلکے گڑے نہ لیو، نلکا بھی ہوئی ہے نہیں دیتا سی کھواں تے. 5000 گیت ہے، سنو ذرا اصل اوقات کیا ہے. ٹھیک ہے تو بس ٹھیک ہے، ہم خوراکیں پھاڑنے والے لوگ ہیں. بٹ ٹکا، چرسی ٹکا بھی ہے. اب یقین نہ آئے تو آ جاؤ، میں دکھا دیتا ہوں. حسن صاحب جی، چرسی ٹکا شاپ. ہاں ماشاء اللہ. اے چائنیز اس کر کے چائنیز نے اسی ایسے کر کے جو کچھ ہیں وہی ہیں. تو ٹھیک ہے، انہوں نے کرن دیو کام. ٹھیک. نیکسٹ. جہاں تے چڑھنا ہے، ویکیشن سے جانا ہے، حج عمرے کرنے انہوں دیا سواریاں تے بہ کے، تے ثواب ملے گا تانوں. دیکھاں گا میں. نیکسٹ حسن صاحب، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جنوبی پنجاب کی محرومیاں دور کرنے کا واحد حل یہ ہے کہ اسے صوبہ بنا دیا جائے. یہ یوسف رضا گیلانی صاحب بیبے آدمی ہیں. یہ انہوں نے دودھ تو دیا ہے لیکن مہنگنیاں ڈال کے. وائی جسٹ جنوبی پنجاب؟ نتھنگ اگینسٹ جنوبی پنجاب. میرے عزیز ترین دوست
مرحوم سردار رجب علی خان پتافی سے لے کے صلاح الدین درانی تک میرے تو عزیز ترین دوست ہیں جنوبی پنجاب کے. لیکن یہ ڈنڈی ماری ہے, واحد حل یہ ہے اسے صوبہ بنا دیا جائے. بالکل ٹھیک ہے, بات ٹھیک ہے, دودھ دیا ہے, مینگنیاں بھی ڈالی. بندہ پوچھے صرف جنوبی پنجاب ہی کیوں بھائی جان؟ تسی پاکستان دے وزیر اعظم رہے ہو, ہوں سینٹ دے چیئرمین ہو, پورے پاکستان دی گل کرو, کی مسئلہ ہے؟ زرداری صاحب کان پھڑا دیں گے, یہی خوف ہے نا. تو کوئی گل نہیں, چج دی گل ہے کر لو, کوئی گل نہیں, کہنا منہ چوں نکل گیا سی. وائی جسٹ جنوبی پنجاب؟ باقی کیا ہے, سندھ, کے پی کے, بلوچستان, محرومیاں سب کی دور کرو, وائبل صوبے بناؤ, بس کرو یار. راج واڑے 78 سال ہو گئے, کھاتے کھاتے ان کے پیٹ بھی نہیں پھٹتے, ٹول ٹپے نہیں مکدے, انہوں دے پروٹوکول نہیں مکدے. تو یہ دیکھو آج کے اخبارات میں مولانا فضل الرحمان کا بیان شائع ہوا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ نئے صوبے بنتے ہیں تو کوئی وجہ نہیں کہ مخالفت کی جائے. آپ اندازہ لگاؤ کہ اس پہ کہنا بنتا ہے کہ تیری آواز مکے اور مدینے. فضل الرحمان صاحب تسی بھی زور لا کے کھڑے ہو, کوئی کدی نیکی سیاست بھی کمالا, تسی بڑے نیک بندے ہو گے ڈیفینیٹلی. سیاست تھوڑی سیاست ہی ہے, جیسے نمک کے بغیر ہنڈیا نہیں ہو سکتی. لیکن کم از کم اس کو تو عبادت سمجھ کے کر دوں. آپ کھڑے ہو تو کھڑے رہو, کیونکہ یہ تو محفی ہے سارا, جن کے بارے میں نہیں ہے, جنہوں نے لاٹریاں لگی ہیں, یہ سارے صوبے انہوں نے جہیزاں چاہے یا پتہ نہیں کی ہے, تو ختم کرو انہوں. ہیرو ہوگا جو 2-3 کام اس ملک میں کرے گا. پہلی بار اگر فیئر اکاؤنٹیبلٹی کبھی ہوتی ہے, یاد رکھنا اس کا توڑ نہیں ہوگا کوئی. اور جو یہ بنیادی ایشوز ہیں. چلیں بالکل ٹھیک. حسن صاحب اب آخر میں آج کا شعر سنا دیں. لو جی آخر پہ, ہاں میں تھوڑی سی چھوٹی سی تمہید, آپ کو علم ہوگا, نہیں ہے تو مجھے بتاؤ کہ آدم خور درخت بھی ہوتے ہیں, پتہ ہے؟ نہیں پتہ حسن صاحب. مین ایٹرز. بندہ اس کے بیٹا سائے میں پناہ, اس کے سائے میں ریسٹ کرتا ہے, اس کی شاخیں یوں اس کو لپیٹ دیتی ہیں, ختم. سو انسانوں میں بھی کچھ لوگ آتے تمہیں سایہ دینے تو تمہارا سانس تک کھینچ لیتے ہیں. ایسے ہی لوگوں کے لیے میں نے ایک شعر لکھا, اور بہت پرانی بات ہے, میری کتاب میں یہ بھی شامل ہے, لیکن کالموں کی کتاب میں. کئی درختوں کی شاخیں لہو پہ پلتی ہیں, کئی درختوں کی شاخیں لہو پہ پلتی ہیں, مجھے تو خوف سا آنے لگا ہے چھاؤں سے. بہت خوب. ٹھیک ہے صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.